रान साहब बहुत शुक्रिया आपका। रान साहब, मियां नवाज शरीफ साहब की कल अब एपीसी में तकरीर हुई। अब अगर उस हवाले से देखा जाए, जो भी मियां नवाज शरीफ साहब ने बातें की हैं, इदारों की हदूद के हवाले से, मुदाखलत के हवाले से मुख्तलिफ बातें की हैं। अब खैर आज एक और मौक़िफ़ भी आ गया, एक मीटिंग हुई पार्लिमानी लीडर्स के साथ, उसके मदरजात भी सामने आ गए और ये भी कहा गया कि फ़ौज का कोई ताल्लुक़ नहीं है सियासी मामलात से बराह रास्त या बिलवास्ता। मियां नवाज शरीफ ने जो बातें की हैं, तो हर कोई यही कह रहा है कि कश्तियाँ जला दी हैं। अब अगर कश्तियाँ जला दी हैं मियां नवाज शरीफ ने, तो फिर वापसी कैसे होगी? फिर क्या सियासत है अब उनकी इस सब के बाद, इस तमाम नैरेटिव के बाद क्या सियासत रहेगी उनकी? देखें, पहली बात तो ये है कि मियां नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ पिछले तकरीबन 4 साल से जिस किस्म का जहरीला प्रोपेगेंडा किया गया, जिस तरह से उनकी पर्सनैलिटी को डैमेज करने की कोशिश की गई, जिस तरह से उन्हें हमारी जो मौजूदा हुकूमत है इसके जो लोग हैं वो पहले अपनी सियासी हैसियत में भी, आप बतौर वज़ीर भी हर वक्त चोर डाकू लूट गए, ये हो गया वो हो गया। लेकिन आज भी देखें कि उनकी आवाम में जो मकबूलियत का जो है वो ग्राफ और लोगों का उनके साथ जो रिश्ता है वो इतना मजबूत है कि आज से 20 दिन पहले एपीसी का जो है वो अनाउंस हुआ। हर पूछ रहा था, कोई सहाफ़ी, एनालिस्ट, किसी जमात का भी कोई तल्लक किसी से हो, पूछ रहा था कि मरीम नवाज़ शिरकत करेगी या नहीं करेगी। क्यों? कि लोग ये समझते हैं कि मरीम नवाज़ जो है वो मियां नवाज शरीफ की लाइन और लेंथ को ज़्यादा टो करती है और वो कंटिन्यूटी है मियां नवाज शरीफ की। अब जब मियां नवाज शरीफ ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उनको दावत दी और उन्होंने प्रॉमिस किया, वादा कर लिया कि मैं शिरकत करूँगा, ख़ताब करूँगा एपीसी से, उसके बाद आप देखें कि ये एपीसी जो थी ये किस तरह से ज़मीन से आसमान पर किस तरह से वो ट्विटर पे आए, उसका ट्रेंड देखें अनप्रेसिडेंटेड है। यानी इस तरह से नज़र आया कि वो आज भी जो है वो लोगों का महबूब है। लोगों ने इस तरह से उसके ख़िताब का इंतज़ार किया, इस तरह से मीडिया में जो है वो इश्ताल आया और इस तरह से जो है वो लोगों ने घरों में हर बंदा दौड़ा फिर रहा था कि जी मैं किस तरह से कोई इंतज़ाम करूं कि रोके जाने के बावजूद जो है वो देख सकूं। अच्छा, ठीक। तो इससे ये साबित हुआ कि लोग उसे आज भी जो है वो अपनी उमंगों, अपनी आरजुओं और अपने मसाइल का हल जो है वो उसकी ज़ात में देखते हैं। वो ठीक है राना साहब, बट जो बातें की उन्होंने वो इदारों के हवाले से, क्या इदारे मियां नवाज शरीफ के हवाले से क्या मौक़िफ़ होगा? सुन लें। देखें, बात यह है कि उन्होंने बड़ा मुनासिब चुनाव किया अपने अल्फाज का। अब जो अल्फाज उन्होंने अदा किए, जो बात उन्होंने की, ये वज़रा की फ़ौज ज़फ़र मौत जो है उसको अब अपने माने पहना रही है। मियां नवाज शरीफ ने जो बात की है वो बड़ी सिंपल है कि सब अदारों को, पार्लियामेंट भी उसमें शामिल है, अदलिया भी उसमें शामिल है, दूसरे अदारे भी उसमें शामिल है, उन्हें अपनी आइनी हदूद से तजावुज़ नहीं करना चाहिए। और पाकिस्तान की तारीख़ ये है कि पाकिस्तान में ये तजावुज़ जो है ये बार हुआ है। ये इतनी सिंपल बात है। और अगर इसके ऊपर आप कहते हैं कि जी ये होगा क्या, इसके लिए क्या करना पड़ेगा? कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ एहसास होना चाहिए तमाम अदारों की क़यादत को कि वो अपनी हदूद का जो है वो जो आइन में हो चुका है, आपने बता दिया, उससे तजावुज़ ना करें। अच्छा, अब ये जिस पार्लिमानी पार्टीज के लीडर्स थे, जो जिनकी मुलाकात हुई अस्करी क़यादत से, आर्मी चीफ भी थे, DGISI भी थे उसमें, तो ये तमाम बात, शहबाज साहब थे ना, तो मियां नवाज शरीफ की हर बात पर वो आमीन कह रहे थे कल तकरीर पर भी। तो ये सारी बातें जो मियां नवाज शरीफ साहब ने कल कही हैं, ये उस मीटिंग में भी कह देते जनाब, वहाँ तो सब अच्छा कह के निकल आए, किसी ने क्या बात की वहाँ पर, ये कह देते सारी बातें मियां नवाज शरीफ वाली वहाँ पर कह देते। पहली बात ये है मुनीब के ये जो मीटिंग है ये ऑफ द रिकॉर्ड थी और इस मीटिंग में जिन लोगों को बुलाया गया सिर्फ उन्हें मालूम था कि वो जा रहे हैं। ठीक है जी। और हमारी पार्टी के सदर मियां शहबाज शरीफ साहब ने उस मीटिंग के जो भी वहाँ पे डिस्कशन हुई वो उन्होंने किसी से शेयर नहीं की। ठीक है जी। अब आप देखें कि ये जो पिंडी का शैतान है, जो कभी गेट नंबर 4 का एजेंट बनता है और कभी जो है वो
بنی گالا پہنچا ہوتا ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر مقدمہ قائم ہونا چاہیے کہ اس نے یہ بات جو ہے یہ کی میڈیا میں، اس کے بعد جو ہے وہ پھر عسکری قیادت کو بھی اس کے اوپر جو ہے وہ وضاحت کرنا پڑی، اور اب باقی لوگوں کو بھی اپنی اپنی پارٹیز کو بتانا پڑے گا کہ وہ گئے تھے اور وہاں پہ کیا گفتگو ہوئی۔ ابھی تک میاں شہباز شریف نے اس گفتگو کو اپنی پارٹی کی سینئر لیڈرشپ سے شیئر نہیں کیا، لیکن اب شیئر کرنا پڑے گا، اور اگر تو وہاں پہ وہی بات ہوئی ہے جو آج عسکری قیادت نے وضاحت کی ہے تو پھر دین ویل اینڈ گڈ، ٹھیک ہے، پھر جو ہے وہ پھر تو وہ کوئی بھی جو ہے وہ نہ سیاست تھی، نہ وہاں پہ کوئی سیاسی گفتگو مطلب اب تو ہوئی آ نہ گئی ہونی نا رانا تھی، صاحب، اور اگر اس سے کوئی اب تو اوپر سامنے آ نیچے گئی نا بات سر۔ ہوئی ہے تو وہ پھر جب میاں صاحب کریں گے ہمارے سامنے تو ہم ان سے کہیں گے جی پھر بتائیں آپ نے وہاں پہ کیا بات کی ہے۔ رانا صاحب وہ عسکری قیادت کی طرف سے جو آج سامنے آئی واضح بات آئی وہ تو اب آ گئی ہے، بے شک شیخ رشید صاحب نے اس کا کنفرم کیا جی کہ ملاقات سارے موجود تھے، لیکن وہ ساری وضاحت سامنے آ گئی ہے، تو شہباز صاحب کو بتانا نہیں چاہیے وہاں پر نہیں، یہ کیا کہہ کر نہیں، یہ ملاقات نہیں تھی، نہیں سارے دیکھیں، پارلیمانی لیڈرز گئے تھے نا وہ سر، ہوتی ہے گلگت بلتستان کے حوالے سے ایک میٹنگ آپ تھی۔ دیکھیں نا، جب سارے پارلیمانی لیڈرز گئے جی جی اسے آپ ملاقات نہیں کہہ سکتے، وہ آپ چلے، اسے ایک میٹنگ ایک تھی نا، کانفرنس کہہ ایک سکتے ہیں، کانفرنس تھی، میٹنگ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ملاقات تو وہ ہوتی ہے نا کہ آپ 1 to 1 ہو ٹھیک ہے، تو وہاں پہ کوئی بات ہو، وہاں پہ تو سب کے سامنے بات ہوئی کہ اس میں تو کوئی چھپا نہیں سکتا، ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے رانا صاحب، لیکن اس آدمی کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، یہ پہلے بھی یہ وزراء کو ان کو ایسی جو ہے وہ جسے جانوروں کو ہوتی ہے نا منہ خور کی بیماری، ان کو ایسی بیماری ہے کہ ان کی تقاریر اور ان کی گفتگو سے جو ہے وہ پاکستان کا بیڑا غرق ہو گیا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ پی آئی اے 70 سال سے گھاٹے میں جا رہا تھا لیکن مرا نہیں تھا، انہوں نے مار دیا صرف ایک وزیر نے تقریر کر کے۔ اچھا تو یہ کہیں پورے ملک کو نہ لے ڈوبے یہ اپنی تقاریر سے اور اپنی گفتگو سے۔ اچھا رانا صاحب ایسے ایک بات، لوگ ہر کوئی سوال تو پھر آپ نے کہا نا تجزیہ کرنے والے تجزیہ بھی کرتے ہیں، سوال پوچھنے والے سوال پوچھتے ہیں، میرا بھی ایک سادہ سا سوال ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے خود کہا قریب وہ شب خون مارے گئے، کسی پرائم منسٹر کو وقت پورا نہیں کرنے دیا، سب کچھ کیا گیا، کوئی وزیر اعظم کوئی حکومت نہیں آئی، جمہوریت پوری طرح سے نہیں آئی، اس میں 2-3 کانٹرڈکشنز، ایک یہ کہ 3 دفعہ میاں نواز شریف وزیر اعظم بنے، 1990، 97، 2013، پھر یا تو یہ کہیے کہ جو بھی مداخلت تھی سب کچھ تھا اس کے بینیفیشری میاں نواز شریف رہے۔ دوسری بات اس کا بھی جواب دے دیجئے گا کہ وہ آپ بلوچستان کی بات کرے تھے تو زرداری صاحب اسی ونڈو میں تھے، وہ نظر آ رہے تھے، تو زرداری صاحب کو کہہ دیتے کہ جناب ان کے ساتھ ان کے وجہ سے ہماری بلوچستان کی حکومت گری، یہ کوئی اکنالج نہیں کرتا اب آپ میں سے، آپ چاہتے ہیں ماضی میں سب دفن ہو جائے، کوئی کسی کی بات نہ کرے۔ نہیں دیکھیں، بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب یہ بات نہ بھی کہیں تو کیا یہاں پہ 33 سال تک، پہلے آپ ایوب خان لے لیں، پھر اس کے بعد ضیاء الحق لے لیں، پھر اس کے بعد جنرل مشرف لے لیں، یہ کوئی 35 سال بنتے ہیں، تو اس مداخلت کو جو ہے وہ آپ کہاں سے جو ہے وہ آپ اس کو غائب کر سکتے ہیں، کہاں اس کو آپ اٹھا کے جو ہے وہ پھینک سکتے ہیں؟ اگر ایک چیف جسٹس کے اوپر پیپلز پارٹی کو اعتراض ہے تو دوسرے چیف جسٹس کے اوپر جو ہے وہ پی ایم ایل این کو اعتراض ہے کہ 2018 کے الیکشن کے موقع کے اوپر ہمارے خلاف باقاعدہ جوڈیشل ایکٹیویزم جو ہے وہ کیا گیا اور اس میں بہت نقصان پہنچایا گیا۔ تو یہ باتیں جو ہیں، اب دیکھیں یہ باتیں اگر ہم آج کی کریں اور کل کی نہ کریں تو وہ کل کی غائب تو نہیں ہو جائے گی۔ بالکل باتیں جو میاں نواز شریف نے کی ہیں باتیں وہ 100% درست ہیں، سر درست ہوں گی، پر یہ مان جائے نا کہ بھئی آپ بھی بینیفٹ کرتے رہے ہیں ان سب باتوں سے، لوگ یہ پوچھانا چاہتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں بات نہ کریں، آپ بینیفٹ کرتے رہے ہیں اس سب سے، مداخلتوں سے یا کسی بھی چیز سے۔ دیکھیں میاں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو، یا دوسرے لفظوں میں کہیں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این، یہ آن ریکارڈ ہیں، باقاعدہ انہوں نے ان رائٹنگ جو چارٹر آف ڈیموکریسی سے پہلے یہ تسلیم کیا تھا کہ ہم بھی جو ہے وہ غلط کرتے رہے ہیں، استعمال ہوتے رہے ہیں، ہم سے غلطی ہوتی رہی ہے، سر اس کے بعد بھی کیا کیا آئندہ جو ہے ہم ایک نہیں اس کے بعد نہیں، اس کے بعد سر میمو گیٹ ہوا، سن لیں، پیپلز پارٹی نے آپ کے خلاف گورنر راج لگایا لاہور، جو مرضی ہوا، رانا صاحب جو مرضی ہوا، لیکن بنیادی طور پہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں یہ ہوا تھا کہ ہم ایک دوسرے کے مینڈیٹ کا احترام کریں گے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت 5 سال رہی، ہم اپوزیشن میں تھے، ہم نے مخالفت کرنی تھی، اگر اپوزیشن جو ہے وہ گھوڑا اگر گھاس سے دوستی کرے گا تو کھائے گا کیا، اپوزیشن مخالفت نہیں کرے گی تو پھر کرے گی کیا؟ لیکن ان کی 5 سال کی حکومت جو ہے
وہ آپ پورے 5 سال کا آپ انالیسس کر لیں، ہم نے ان کی حکومت کو گرانے کی کوشش نہیں کی. سر میمو گیٹ کیا تھا؟ انہوں نے بھی بعد میں پی ایم ایل این کے دور میں جو ہے وہ یہ حرکت نہیں کی. سر میمو گیٹ کیا تھا؟ شہباز شریف صاحب نے کہا گیلانی صاحب کو ہماری پٹیشن میں نائل کیا گیا. سر یہ سب ڈیموکریسی جو چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد ہوا سر. تو ٹھیک ہے ہم اپوزیشن تھے، ہم نے اپوزیشن کا جو ہے وہ کردار ادا کیا، لیکن ہم نے ان کے مینڈیٹ کا احترام کیا اور کبھی بھی یہ کوشش نہیں کی کہ کسی کے ہاتھوں استعمال ہو کے ہم پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو جو ہے وہ ڈسلوج کریں.